السلام علیکم، شاہد خان آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ دوستو، آج ہم آئے ہیں ٹھکر باؤ میں، جینٹس شوز کے شاپ میں۔ لوفر ہے، فارمل ہے، نئے نئے آئٹم ہیں، تو دکھاتے آپ کو۔ اور دوستو، اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں دوستو، اور میرے انسٹاگرام پہ فالو کر سکتے ہیں اور فیس بک پہ بھی کر سکتے ہیں دوستو، ٹھیک ہے؟ چلو دکھاتے ہیں آپ کو، سیٹ سے ہی ملاتے ہیں۔
ये दिखाया आपको शूज़ का कारखाना था, और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो दोस्तों। चलो अल्लाह हाफ़िज़।